الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے پسندیدہ پروگرام مجلس مذاکرہ کے ساتھ ہم حاضر ہیں. آج کا عنوان ہے اسلامی گھرانے کی برکتیں. آج کے مذاکرے میں ہمارے ساتھ شریک مذاکرہ ہیں مولانا محمد اشفاق سلفی اور مولانا ظفر الحسن مدنی اور مولانا مفتی شکیل احمد سیتاپوری، اور اسی طریقے سے ہمارے ساتھ ہیں مولانا ولی اللہ سعیدی صاحب. میں آپ تمام حضرات کا، علماء اکرام کا استقبال کرتا ہوں. آپ حضرات نے وقت نکالا اور ہمارے ساتھ ہماری دعوت پر لبیک کہا. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس اہم عنوان پر کہ اسلامی گھرانے کی برکتیں، اس کی کیا فوائد ہیں؟ ایک خاندان جب اسلام پر عمل پیرا ہوتا ہے اور اسلام کے حدود پر قائم رہتا ہے تو اس کی کیا فائدے ہیں، کتنی برکتیں ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کس طریقے سے اس کو بیان کیا ہے، اس سلسلے میں آج ہم ناظرین کرام کے سامنے پیش کریں گے. میں مولانا اشفاق سلفی سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ نے دین کی جہاں پابندی ہوتی ہے وہاں برکتوں کے نزول کا اللہ نے وعدہ کیا ہے، رحمتوں کے نزول کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. اس سلسلے میں آپ ناظرین کرام کو بتائیں کس طریقے سے اسلامی خاندان بنانے میں ایک معاشرے کے لیے کتنا فائدہ ہوتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون. اللہ اکبر. اگر بستیوں میں رہنے والے، آبادیوں میں رہنے والے لوگ اللہ پر ایمان لے آئیں اور تقوی شعار ہو جائیں، یعنی اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کرنے لگیں، عوامر کی، اللہ کے حکموں کی بجا آوری کریں، اور جن کاموں سے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ان کاموں سے باز رہیں، کیونکہ تقوی اللہ رب العالمین کے عوامر کی بجا آوری اور منہیات سے اجتناب کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کا نام ہے. تو اس کی برکت یہ ہوگی کہ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں سے اور زمین سے برکتوں کے خزانے کھول دیں، یعنی آسمان سے بارش برسے، زمین سے پودے، پھل فروٹ، غلے پیدا ہوں، زمین سے معدنیات نکلے. اسی طریقے سے اہل کتاب کو کہا گیا ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم. مفہوم وہی. تو ظاہر ہے اسلام دین رحمت ہے، دین برکت ہے. یہ جہاں بھی ہوگا اپنی خوشبو سے پورے معاشرے کو، پورے ماحول کو، پوری انسانیت کو معطر کرے گا. اگر ہمارے گھر میں دین ہے، زوجین میاں بیوی دیندار ہیں، اولاد کی اسلامی خطوط پر تربیت کر رہے ہیں، تو گھر میں برکت نازل ہوگی. گھر سے شیطان بھاگے گا، جہاں قرآن مجید کی تلاوت آگی حدیث ہے ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرۃ. اسی طریقہ سے فرمایا گیا مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ کمثل الحی والمیت. اس گھر کی مثال جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر ہو، قرآن کی تلاوت ہو، ذکر میں نماز بھی شامل ہے، نوافل نماز کہا گیا کہ گھر میں لے کر آؤ. مردوں کو چاہیے کہ اپنی فرد نمازیں، چاہیے نہیں بلکہ واجب ہے، اگر معذور نہ ہوں تو واجب ہے کہ وہ باجماعت نماز ادا کریں. عورتوں کے لیے گھر بہتر ہے. نفل نماز مردوں کو بھی چاہیے کہ گھر میں لے کر آئیں. افضل و صلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ، سوائے فرض کے نفل نماز گھر میں بہتر ہے. تو اس سے گھر میں جو ذکر ہوگا، نماز کی شکل میں، تلاوت کی شکل میں، ذکر و اذکار کی شکل میں، خود مجلس مذاکرہ گھر میں منعقد کیا جائے تو اس گھر کی مثال ایسی ہے جیسے کہ زندہ شمع، اور اگر اس میں ذکر نہ کیا جائے تو اس کی مثال مردہ کی ہے. تو گھر کی برکت سے یہ فائدہ ہوا. اب اس کے بعد اس کی برکت سے ماشاءاللہ پڑوس میں جو لوگ ہیں وہاں اس کے فوائد اثرات جائیں گے. ہم کو اپنے پڑوسی کا خیال ہوگا کیونکہ ہم ایک مسلم گھرانے کے فرد ہیں. تو اس طریقے سے ماشاءاللہ ہمارے خیرات و برکات دوسرے تک پہنچے. مولانا قرئ کلام، اس میں جو ہے وہ آیت بھی شامل کیجیے کہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، کہ جب گھر میں دینداری ہوگی تو وہ سب اولاد ہمارے لیے اور بچے سب ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گے اور بہت سی برائیوں سے بچیں گے. وہ زنا نہیں کریں گے، وہ چوری نہیں کریں گے، وہ جوا نہیں کھیلیں گے، وہ اوباش پنا نہیں کریں گے. تو پولیس کی دھر پکڑ اور عوام کی ناراضگی اور محلے والوں کی ناراضگی، ان سب سے ہم بچے رہیں. اصل میں یہ اولاد تربیت اور اس کے حسن کے تعلق سے خاندان میں چونکہ مرد، عورت، بچے، بوڑھے سب شامل ہیں، اسلامی خاندان کی برکت کی گفتگو ہے. تو اس میں صرف بچوں کی تربیت کا مسئلہ نہیں، خود ہماری اپنی تربیت کا بھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس خاندان میں اسلام پر عمل نہ ہوتا ہو، اسلامی احکامات کی تعمیل نہ ہوتی ہو، وہ بالکل ساری مصیبتیں ہوتی ہیں.
پریشان ہے اس کے اسباب گندا خاندان ہے مردہ خاندان ہے اس میں ڈیڈ فیملی ہے جی جی اس کو سب سے پہلی بات جیسا کہ فرمایا گیا کہ اسلامی خاندان کی ایک برکت تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں اس پر نازل ہوتی ہیں اس میں سب سے بنیادی چیز اطمینان قلب ہوتا ہے دل کا سکون ہے اطمینان ہے آج ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے پیش نظر وہ غنا نفس ہے ہی نہیں کسی کے پاس ان الغنا غنا نفس اصل مالداری دل کی مالداری اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب دلوں کو تو اطمینان اللہ کا تعالیٰ کی یاد سے ہوتا ہے تو اسلامی خاندان کا ایک بڑا فائدہ اس کی جو برکت اور اس کی جو فیوز ہے اس میں یہ ہے کہ دل کا اطمینان ہوتا ہے سکون ہوتا ہے مطمئن ہوتے ہیں لوگ اللہ رب العزت کے نے جو کچھ بھی دیا ہے اس پر صبر اور شکر ان کے اندر پیدا ہوتا ہے تو یہ ایسی بڑی دولت ہے جو اور کسی کو نہیں مل سکتی دوسرا یہ کہ باہم ایک دوسرے کے حقوق کو پہچاننے کی جو صلاحیت ہے یہ پیدا ہوتی ہے شوہر بیوی کا حق بیوی شوہر کا حق بچوں کا حق والدین کا حق تو یہ ایک برکت یہ بھی ہے آج بڑے سارے مسائل جو پیدا ہو رہے ہیں مختلف جگہوں میں اس میں ایک بڑا سبب اس کا یہ ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے حقوق پہچانتے نہیں اگر پہچانتے بھی ہیں تو ادا نہیں کرتے تو ایک بڑا آج اس کا فیض ہے یا اس کی برکت ہوئی ہے کہ حقوق کو پہچاننے اور ان کی ادائیگی کرنے کا سلیقہ اسلام کی روشنی میں ان کے اندر پیدا ہوتا ہے حقوق کو پہچانے اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپس میں ایک دوسرے کا احترام ایک دوسرے کا احترام ہونا چاہیے اسلام جو ہے اس کی طرف اس نے احترام نہیں اسلام میں جو حقوق ہے تمام حقوق موجود برکت کی جی اسلام کلمہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلی اس کی نشانی ہے اقامت صلاح اب ذرا سا سوچنا چاہیے کہ آج ہمارے یہاں نماز نہ پڑھنے کی بنا پر گھر میں بوڑھے بوڑھے نماز پڑھ لیے باقی پورے گھر کے لوگ فجر میں سوئے پڑے رہ گئے اکثر لوگوں میں ایسے عشاء میں اگر مسجد میں 50 آتے ہیں تو ممکن ہے فجر میں 3 آئیں آپ برکتیں کیسے نماز کے لیے خصوصیت سے اللہ تعالیٰ نے رزق اور برکت کا وعدہ کیا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا نماز قائم کریں آپ بھی اور اپنی اولاد کو کہیں رزق کی فکر نہ کریں ہم رزق آپ کو بھی دیتے ہیں اور آپ کی اولاد کو ہی دیتے ہیں یہاں نماز کے ساتھ رزق کا وعدہ کرنا بڑا اہم ہے اس لیے ایک حدیث بڑے اختصار کے ساتھ بتا دیں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے جو واقعہ نقل کیا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہاں ایک دن اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے دیکھے بوڑھے بوڑھی اپنے کام کر رہے ہیں خدمت کرنے والا کوئی غلام نہیں اللہ رسول نے پوچھا غلام نہیں کہا نہیں تو آپ نے فرمایا اچھا دیکھو میرے پاس غلام آئیں تو تم آنا میں ایک غلام دے دوں گا اب ام زر بڑی توجہ سے نگاہ رکھی تھی غلام آئے تو اللہ کے رسول کے یہاں سے ایک غلام مل جائے گا اور بڑھاپے کی ساری تکلیف دور ہو جائے گی ایک دن دو غلام پتہ چلا آ گئے ہیں ابو ذر غفاری کو ام زر نے کہا جاؤ اللہ کے رسول نے دینے لیے کہا ہے جاؤ ابو ذر غفاری آئے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کے پاس دو غلام ہیں اور آپ نے دینے کا وعدہ کیا تھا ایک ہم کو آپ دے دیں اللہ کے رسول فرمائے اختر ایہما شئتا یہ دو غلام ہیں ان دونوں میں سے جو پسند کرو تم لے کر کے چلے جاؤ نہیں یا رسول اللہ میں اپنے پسند سے غلام نہیں لے جاؤں گا آپ جو پسند کریں گے وہ لے کے جاؤں گا اللہ رسول نے کیا فرمایا خود ھذا فانی رایتہ یصلی تم اس کو لے کر کے جاؤ چونکہ میں نے اس کو نمازی دیکھا ہے یعنی اولاد تو بہت بڑی چیز ہے نوکر بھی اگر ہمارے خاندان اور گھر کے اندر ہے تو اللہ رسول نے ترجیح دیا کہ وہ نماز پڑھے گا نماز سے برکت ہوگی اور آج مسلمان سب سے زیادہ نماز ہی سے دور اس میں ایک برکت کا جہاں تک مسئلہ ہوا نماز کا آپ نے بڑا اچھا ذکر کیا تو نماز کے فوائد میں اہم فائدہ یہی ان الصلاۃ تنہا تو اگر اسلامی گھرانے کے افراد نمازی ہوں گے اور جس قدر اسلامی گھرانہ بڑھتا چلا جائے گا فواہش و منکرات کی گرم بازاری ختم ہو جائے گی تو دنیا میں امن شانتی ہوگی نیکی کا دار دورہ ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ خیر اور تقویٰ کے کام میں ایک دوسرے کا تعاون جی اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ اس کے برکت میں یہ بھی ہے کہ اسلامی گھرانے میں جب یہ شعور ڈیولپ ہوگا کہ بوڑھا باپ ہے بوڑھی ماں ہے اس کی خدمت کرنے سے جنت ملنے والی ہے تو ایک برکت تو بہت بڑی یہ بھی ہے تو ماں کے قدم کے نیچے جنت ہے یہ جو کانسیپٹ دیا یہ اسلام نے دیا اور اس میں عورت کا جہاں رتبہ بڑھایا وہاں اس کے ساتھ ساتھ انسان کی اپنی کامیابی کو ماں کی خدمت سے جوڑ دیا اور باپ کو بھی بتایا کہ باپ کی بھی خدمت دینی اور دنیاوی دونوں فائدے ہوئے تو یہ والدین کی خدمت جب اس خاندان اسلامی ہوگا تو اس کی ایک برکت یہ ہے کہ والدین کی خدمت ہوگی اور خدمت کے نتیجے میں اللہ کی رحمتیں اس کی برکتیں سایہ فگن ہوں گی اس گھر پر ایک بہت بڑا اسلامی بات یہ بھی ہے خاندان کا بہت بڑا فائدہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ یہ شکر اور صبر یعنی سبحان اللہ اگر اسلامی مزاج ہو اور اللہ پر ایمان ہو اور تقدیر پر ایمان ہو
تو اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کریں گے اور اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر جو بھی مصائب آئیں گے جو بھی مشکلات آئیں گے صبر کے ساتھ مواجہ کریں گے. جی تو آج کل جو دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ پریشان پریشان اور دنیا کمانے میں اسے پیچھے لگ جاتے ہیں کہ نعوذ باللہ کہ کہیں بھی دوزخ کے آگ کی طرح جو ہے نعوذ باللہ ہر چیز کو لپیٹنے کے لیے تیار. یہ پھر ساوس کی دنیا بن گئی ہے. اگر اسلامی معاشرہ تشکیل پا جائے اور ہم سب مل کر کے رہیں تو 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اگر ہم اسرے میں رہ کر کے خاندان میں رہ کر کے اسلامی ایک تعلیم چھوڑ دے آپس میں مل الفت محبت کے ساتھ رہنے کے بجائے بھائی بھائی سے ناراض ہو, بی بی شوہر سے ناراض ہو, باپ بیٹے سے ناراض ہو, قطع طرح کا تعلقی ہو, جہاں یہ چیزیں آ جاتی ہیں تو ان الرحمت لا تنزل ولا قوم فیہم قاطع رحم. یہ موضوع ابھی اس کا تسلسل جاری ہے. انشاءاللہ ہم ایک بریک کے بعد دوبارہ ناظرین کرام کے سامنے واپس آئیں گے. اس وقت تک کے لیے میں ناظرین کرام سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ ایک بریک کے بعد ہم دوبارہ آپ کے سامنے واپس آئیں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, ہم اپنے موضوع پر اسلامی تعمیر کی برکتوں کے ساتھ دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں. انتظار کرنے کا شکریہ. اسلامی خاندان کی برکتیں جس کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے اور تقدیر پر اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر صبر کرتا ہے, یہ اسلامی خاندان کی خصوصیت. ورنہ ہم عام طور پر دیکھتے ہیں کہ گھر میں کوئی مسئلہ ہو گیا اور نعوذ باللہ خودکشی تک انسان پہنچ جاتا ہے. اسی پہ میں یہ بات عرض کر رہا تھا جی صاحب کہ صبر و شکر ایک بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی ہے. حلال کمائی جب آتی ہے گھر کے اندر تو اس میں رحمت و برکت ہوتی ہے, ان کے ذریعے جو کام ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. بیوی اگر صبر و شکر کرتی ہے تو پھر اس کے ذریعے سے جو تربیت پاتے ہیں بچے وہ اسی انداز کے ہوتے ہیں. تو اصلاً آج ہمارے اندر چونکہ ایمان اس انداز کا ہے نہیں, اللہ رب العزت پر بھروسہ ہے نہیں, ہمارے اندر وہ کوالٹی موجود نہیں ہے جو اسلامی خاندان چاہتا ہے, اس وجہ سے آج سب بے صبرے ہو چکے ہیں, شکر ختم ہے اور دل کی بے نیازی جو ہے نا وہ آدمی ادھر ادھر تڑپ رہا ہے, دیکھ رہا ہے دنیا کہاں جا رہی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا عنصر ہے کہ اگر اس پر عمل ہو جائے, شوہر اگر مسلمان ہو, اسلامی ہو, بیوی ہو, تو پھر وہ منظر پیش آئے گا کہ بیوی شوہر سے یہ کہے گی کہ ابو طلحہ انصاری جی آپ لے کے آئے ہیں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, مبارک ہو یہ قدم آپ کے لیے, گھر میں کھانا ایک آدمی کا ہے لیکن ہم تو اس جنت کے راستے پر ہیں اور وہ مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے بتایا ہے, تو کھانا آپ بھی نہیں کھائیں گے, حسن ضیافت کا تقاضا ہے کہ آپ مہمان کے ساتھ کھائیں, اور پھر جو رویہ دونوں نے استعمال کیا وہ ہم تمام کے لیے نمونہ ہے. تو یہ منظر اور یہ مظہر آج بھی ہمارے گھروں میں اسی وقت پیش آ سکتا ہے جب یہ صبر و شکر کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہو اور ہم یہ سمجھیں کہ یہ چیز ہے جو ہمیں جنت کی طرف لے جانے والی. اسلامی تعلیمات سے دور رہنے کا جو نقصان ہے, جیسا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال ربی لما حشرتنی اعمى وقد كنت بصیرا. تو اس آیت کے تعلق سے آپ بتائیں کہ کس طریقے سے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے دین سے دور رہنے کے خاص طور پر قیامت کے دن کیا اس کے نتائج ہوں گے؟ نہیں, نتائج تو قیامت کے دن دین سے غفلت اور اعراض کے نتیجے میں تو بھیانک نتائج ہیں ہی. دنیا ہی میں خود بھیانک نتیجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے وہ آدمی محروم ہے, گھر میں شیطان کا اڈا ہے اور اس طریقے سے گھر میں برکتوں کا نزول نہیں ہے. ایک گھٹن جی آدمی اپنے اس گھر میں بھی محسوس کرتا ہے, گھٹن محسوس کرتا ہے بیوی. وہی اللہ نے فرمایا قرآن میں فإن له معیشة ضنکا, یہ دنیاوی نقصان کی طرف اشارہ ہے جی بالکل, کہ معیشت تنگ کر دیں گے. اگر معیشت بہت ہائی فائی بھی ہے تو اس سے استفادے کی قوت صرف کر لیں گے, برکت اٹھ جائے گی جی, ذہنی سکون ختم ہو جائے گا, بیوی اس کے آرڈر میں نہیں ہوگی, انڈر میں نہیں ہوگی, بیوی اس کے اوپر مسلط ہوگی, اولاد بہائی کی راہ پہ لگی ہوگی, ماں باپ کے لیے وجہ ندامت و شرمندگی ہوگی. تو یہ سب نقصانات. اچھا دوسرے نقصانات یہ ہیں کہ خود تو ڈوبے گا ہی, دوسرے کو بھی لے ڈوبے گا. تو اگر گھر اگر ہمارا بگڑتا ہے تو اس کے برے منفی اثرات پڑوسی کے پاس ہی پہنچتے ہیں. میں اصل ایک چیز یہاں پر ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اسلامی خاندانی کی برکت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ جب اپنے گھر آئے اور معلوم ہوا کہ ان کے گھر بکری ذبح ہوئی ہے تو پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے پڑوسی کو تم نے یہودی پڑوسی تھا وہاں گوشت بھیجا کہ نہیں. تین مرتبہ انہوں نے اپنے اہل سے پوچھا کہ ہمارے پڑوسی کو دیا کہ نہیں, ان کے غائبانے میں چونکہ ذبح ہوا تھا, ہوتے تو خود ہی بھیجتے. اس کا مطلب کہ تقسیم کا عمل
ان کی عدم موجودگی میں گھر والے کر چکے تھے، تو بار بار کنفرمیشن کر رہے ہیں کہ تم نے ہمارے پڑوسی کو دیا کہ نہیں، باوجود ہے کہ وہ غیر مسلم ہے۔ تو یہ اسلامی گھرانے کی برکت ہے کہ اس کا پرتو پڑا۔ اچھا، مدینہ سب سے پہلا اسلامی گھرانہ یا اسلامی معاشرہ ہے۔ دیکھ لیجیے کتنے فاسد ماحول میں جب وہاں اسلام نے اپنے پاؤں پسارے اور وہاں اسلام کا پودا برگوبار لانے لگا، تو اس کی برکت سے کس قدر وہ دارالامن بنا اور وہاں سے پھر کیسے معاشرہ چلا۔ تو الحمدللہ یہ ایک مسلمان فیملی کے حضرات ہی اس بات کا صحیح شعور رکھ سکتے ہیں کہ وہ آدمی مومن نہیں، جیسا کہ نے فرمایا واللہ لا یومن واللہ لا یومن واللہ لا یومن، تین مرتبہ قسم کھا کر فرمایا اللہ کی قسم وہ مومن نہیں۔ وہ کون یا رسول اللہ؟ کہا من لا یامن جاره بوائقہ، وہ آدمی وہ مسلمان مومن نہیں ہے جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو۔ تو الحمدللہ اگر ہم مسلمان ہیں، ہمارا گھرانہ مسلمان ہے، تو ہمارے خود کی فکر بھی ہے، پڑوسی کی بھی فکر ہے، اور اس طریقے سے اس کی برکتیں ہمارے گھر سے نکل کر باہر جاتی ہیں اور اسلام کی ایک صحیح تصویر لوگوں کے سامنے آتی ہے کہ اسلام دین رحمت ہے، دین عدالت ہے، دین انسانیت ہے، دین امن و سلامتی ہے، معاشرے سے برائیوں کا خاتمہ چاہتا ہے۔ کتاب و سنت قیامت تک آنے والے سارے مسائل کا حل۔ حضرت برا بن عازب متعدد صحابہ کرام سے جو شیخ حدیث منقول ہے، اللہ رسول نے کیا فرمایا؟ من جعل الہموم حمن واحدا ہم الاخرہ۔ آپ بار بار دل کی طرف جا رہے کہ سب کچھ ہے لیکن سکون نہیں، دل میں گنا نہیں۔ کیوں؟ گنا آپ کے ہاتھ میں نہیں، ہمارے ہاتھ میں نہیں، گنا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ اللہ کی نعمت ہے شیخ، گنا مطلب بے نیازی، بے نیازی، یہ اللہ کے ہاتھ میں، یعنی سکون، ٹینشن نہ رہ جائے۔ جیسے آپ نے ٹینشن کا بھی شوہر آتا ہے تو وہ ٹینشن میں، اللہ کی روزی پر قناعت ہو، قناعت نہیں ہے۔ اللہ رسول نے کیا کتنی پیاری بات بیان کی شیخ مفتی صاحب، من جعل الہموم ہم واحدا ہم الاخرہ جعل اللہ غناہ فی قلبہ وجمل اوجدہ صدرہ غنا، اللہ وجمل اوجدہ رزقا۔ مختلف الفاظ آئے میں سے، جو انسان اپنا مین مقصد دنیا میں آخرت بنا لے، اور آخرت بنانے کا مقصد ہے آخرت تک پہنچنے کے جو راستے اور طریقے ہیں اللہ کی عبادت، ایمان، عمل صالح، وہ اختیار کر لے۔ اللہ سے فرماتے ہیں اللہ اس کو دو نعمتیں دے گا، اس کے دل کو بے نیازی سے بھر دے گا اور اس کے ہاتھ کو رزق سے بھر دے گا۔ لیکن جس شخص نے اصل مقصد اپنا کس کا بنا لیا؟ دنیا کو بنایا، اب اللہ کیا کریں گے؟ املأ صدرہ فقرن، اگر دین کو چھوڑا اور دنیا بنا لیا، اب اللہ فرماتے ہیں اس کے سینے کو ہم جو ہے فقر اور محتاجگی سے بھر دیں گے، اور ہاتھ کیا ہوگا؟ وَأَمْلَأُ يَدَيْهِ شُغْلًا، اور اس کے ہاتھ کو مشغولیت سے بھر دیں گے۔ کام بہت کرے گا لیکن دل کبھی بے نیاز نہیں ہوگا۔ جس حدیث کی طرف آپ نے اشارہ کیا، اللہ سن فرمایا یا ابا ذر لَيْسَ الْغِنَى مِنَ الْمَالِ اِنَّمَا الْغِنَى مِنَ النَّفْسِ، مال سے اصل معاملہ گنا نہیں ہے، اصل تونگری کیا ہے، جس کو شیخ سعدی نے غالباً کہا مال تونگری بدل اس نب مال، اس حدیث کا ترجمہ ہے۔ اسلامی گھرانے کی ایک تصویر جو قرآن پاک میں ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ، آیت الحقوق العشرہ کے نام سے۔ ہاں، تو ابھی یہ حقوق جب ادا ہوں گے کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک، اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک، اور یتیموں کے ساتھ اور مسکینوں کے ساتھ اچھا سلوک، اور جو رشتہ دار پڑوسی ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک، اور جو اجنبی غیر مسلم پڑوسی ہے یا مسلمان ہے مگر اجنبی ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک، ملازمین کے ساتھ اچھا سلوک، ہم پیشہ جو ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ گئے یا ایک کارخانے میں کام کریں ان کے ساتھ اچھا سلوک، تو یہ اسلامی معاشرہ ایسا ہے کہ جو تمام تعلق رکھنے والے اس گھرانے سے، پڑوسی اور نوکر اور ملازم سب کے لیے، پورا معاشرہ ہی امن و سلامتی کا گہوارہ بن جائے گا۔ تو آپ دیکھیے کتنی جامع چیز ہے اسلامی معاشرے کی برکتوں کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو علی الذلت والصغار وعلی من خالف امری، جس نے میری مخالفت کی، میرے حکم کی مخالفت کی، ذلت اور رسوائی اس کا مقدر ہے۔ تو علماء کہتے ہیں کہ دنیا میں جو بھی خیر و برکت ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے ہے، آپ کی اطاعت سے ہے، اس میں کوئی شک، اور دنیا میں جتنی بھی مصیبتیں ہیں، خاندان کی بات کیا بلکہ دنیا کی بات کہہ رہے ہیں، دنیا میں کہہ رہے ہیں کہ خاندان سے افراد میں، خاندان میں، معاشرے میں، ملکوں میں، قوموں میں جو بھی مصیبتیں ہیں، جو بھی تکلیفیں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی وجہ سے ہیں، اللہ کے صحیح دین سے ہٹنے کے لیے۔ ہم آپ اس بات سے موافقت نہیں کرتے کہ لوگوں نے کہا ہے، اللہ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ
او یصیبہم عذاب الالم. نہیں علماء نے کہا, میں نے کہا علماء نے کہا. ٹھیک ہے, بہتر ہے. میں نور صاحب اس میں ایک بات صرف اتنی کہنا چاہ رہا تھا میں کہ ایک پہلو اور بھی اسلامی خاندان کا یہ ہے کہ یہ تصور صرف اسلامی خاندان میں دین ہی کا دیا ہوا ہے کہ میاں بیوی اگر اچھی اولاد کی تربیت کرتے ہیں تو وہ صدقے جاریہ ہوتے ہیں. اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث, صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. اب یہ نیک اولاد جس کے بارے میں مولانا نے فرمایا یا ہمارے سلفی صاحب نے فرمایا کہ وہ دنیا میں بھی دل کی ٹھنڈک ہے, آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, ایک بڑا مسئلہ جو آخرت ہے, آخرت میں خود وہ صدقے جاریہ بنتا ہے, درجات بلند کرنے کا ذریعہ بنتا ہے. تو اسلامی خاندان کی ایک بہت بڑی برکت یہ بھی ہے کہ یہ توجہ دلاتا ہے کہ تمہاری دنیا میں بھی ٹھنڈک ہے اور آخرت میں بھی ٹھنڈک ان کو ملنے والی ہے. تو ایک بہت بڑا پہلو یہ بھی ہے. صحیح بات. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں معلوم ہوا ہے کہ کس طریقے سے خاندان میں برکتیں آتی ہیں, کس طریقے سے معاشرہ بنتا ہے, اور کیسے آدمی اپنے خاندان والوں کو دنیا اور آخرت کی مصیبتوں سے بچا سکتا ہے. جی, میں ایک بات عرض کرنا چاہتا تھا. جی, جیسا کہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ خاندان میں ماں باپ ہیں, اولاد ہیں. جی, تو ماشاء اللہ وہ خاندان, وہ اسرا, وہ گھر بڑا مبارک ہے جس میں ماں باپ صالح ہوں, نیک ہوں, اولاد, اس کی برکت اولاد کو پہنچتی ہے. چنانچہ سورۃ الکہف میں جن دو یتیم بچوں کا ذکر آیا ہے, ان کے والدین چونکہ نیک تھے اس لیے اللہ رب العالمین نے ان کے لٹتے ہوئے خزانے کو بچا لیا. اور اگر ماں باپ نیک ہوں اور ان کی اولاد بھی اگر نیک ہو تو سنے پر سہاگا, ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. بیوی اور بچے کو اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اولاد کی نیکی ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک, دل کا سکون, صدقہ جاریہ, دنیا میں وجہ نیک نامی, آخرت میں درجات کی بلندی کا ذریعہ, اور اسی طریقہ سے اولاد کے لیے سعادت ہے کہ ماں باپ نیک ہو, اس کا فائدہ اس کا دنیا میں. جزاکم اللہ خیرن. میں آپ تمام علماء اکرام کا شکر ادا کرتا ہوں, اور اس پروگرام کے اختتام پر ناظرین اکرام آپ کا بھی شکریہ. کسی نئے حلقے کے ساتھ ہم اگلے محفل میں آئیں گے, اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.